السلام علیکم دوستو، یہ ٹریکٹر ہے 2005 ماڈل، یہ دیکھ لو۔ پہلے بھی ایک دو دن اس کو ویڈیو اس کا لگایا تھا، یہ غور سے ابھی دیکھ لو۔ یہ رم، یہ ٹکڑے لگے ہوئے ہیں، یہ سارا دیکھو، باقی پلیٹ ولیٹ بیچ میں صفا ہے سارا، یہ کڑے میں ٹکڑے لگے ہوئے ہیں، باقی ٹائر اس کے 6-7 آنے ہیں، یہ دیکھو ہو جائیں گے۔ اس کا پرانے ماڈل کا ڈالا ہوا ہے، یہ دیکھ لو۔ باقی رنگ منگ شاور تھوڑا بہت آگے بلاک میں بھی ہوا ہے، سارا ہوا ہے، یہ سارا غور سے دیکھو۔ ابھی یہ آگے والا ٹائر یہ نیا ڈالا ہوا ہے، باقی چلنے میں گیئر اس میں بالکل اوکے ہے، یہ دیکھو، یہ لڈیٹر وغیرہ بالکل اس کا صاف ہے، انجن اس کا نیا ہوا ہے، باقی شاور تھوڑا بہت سارا ہے۔ ہاؤزنگ اس کا پرانے ماڈل کا ہے، صفا کریک مرے گا، صفا ہے، یہ سارا شیلڈ مل سارا رنگ ہوا ہے، یہ رم تو بالکل صاف ہے، اس کو کوئی ٹکڑا مکڑا نہیں لگا، یہ سارا صاف ہے۔ باقی پیچھے کیبن یہ سارا شاور ہوا ہے، باقی اس کی ڈیمانڈ بلیڈ اتار کے 21.5 لاکھ، بلیڈ اتار کے 21.5 لاکھ کا یہ فائنل ملے گا۔ اگر کوئی دوست لینا چاہتا ہو تو ہمارا نمبر ہے 0332-26-9-14، 0332-26-9-14، یہ ہمارا نمبر ہے۔ اس کی لوکیشن ہے ریترا، تحصیل تونسا، ضلع ڈی جی خان۔ باقی 94 ماڈل آپ کو دکھاتے ہیں، یہ فرنٹ بلیڈ اس کو لگائے، یہ ٹائر آگے والے، یہ رنگ کا تھوڑا ہلکا ہے، باقی چلنے میں بہت اچھا ہے۔ اگر یہ ٹریکٹر کسی کو پسند ہو تو ابھی اس کی ڈیمانڈ کم کر دیے، ابھی مالک نے بولا 14 لاکھ کا فائنل دیتے ہیں، یہ فرنٹ بلیڈ کے ساتھ 14 لاکھ کا۔ اگر کوئی دوست لینا چاہتا ہو یہ سارا ٹریکٹر دیکھ لو، یہ رم، یہ ٹکڑے لگے ہوئے ہیں، یہ دیکھو، باقی پیچھے، پیچھے سارا، باقی سلاب اسٹارٹ ہے، پیچھے والے ٹائر اس کے گزارے گئے ہیں، گزارے والے سلاب اسٹارٹ، گیئر اسے کا یہ بھی صحیح ہے بالکل، یہ رم بالکل صاف ہے، ہو جائیں گے اس کا اپنا بالکل کلیئر صفا، ٹوٹا موٹا نہیں ہے، سلاب اسٹارٹ گیئر اسے انجن کا بالکل اوکے ہے۔ یہ 14 لاکھ کا ملے گا، کسی دوست کو پسند ہے تو رابطہ کرے۔ باقی یہ میسی 385، یہ دیکھو، یہ 23 ماڈل ہے، 12 مہینے کا، یہ بالکل پورا ٹریکٹر ہے، یہ سارا دیکھو پیروں تک بالکل۔ اس کا سامان بلیڈ چھت اتار کے یہ ملے گا 31 لاکھ کا فائنل۔ ٹریکٹر بالکل پورا ہے، اتنا چلا نہیں ہے، 300-400 گھنٹہ چلا ہے ٹوٹل۔ اگر یہ کسی دوست کو پسند ہو تو یہ 31 لاکھ کا سامان اتار کے ملے گا۔ باقی یہ 17 ماڈل، یہ 7 ماڈل بھی ہے، 7 ماڈل خوبصورت ٹریکٹر ہے، ٹائر اس کے 14-14 آنے، چار ٹائر 14 آنے، باقی آگے ٹریکٹر بڑا خوبصورت ہے، یہ دیکھو۔ اگر یہ ٹریکٹر کسی دوست کو پسند آئے تو یہ بلیڈ اتار کے یہ ملے گا 28 لاکھ کا، بلیڈ اتار کے 28 کا فائنل ملے گا۔ باقی وہ 17 ماڈل ہیں،